السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں موجود ہوں گلگت بلتستان کے ایک علاقے غوری میں, اور غوری کے علاقے اور مروں میں موجود ہوں میں. آج میں آپ کو دکھاؤں گا کہ پورا یہ گلگت بلتستان ہے نا, یہ بلتستان ہے, پورا کھیتی باڑی ہے, پورا گائے بکری وہ چراتے ہیں یہ لوگ. تو میں آپ کو گلگت بلتستان کا نظارہ دکھاؤں گا, تو آپ کو تم ماؤنٹین پہ دکھاؤں گا, ماؤنٹین پہ دکھاؤں گا. یہ رہا چلے چشمے, منظور وہ گانے میں منظور بولتے ہیں نا, جیلی چشمے اب سارے رنگوں پر اوپر بہار ہے. یہ رہا یہ پورے گلگت بلتستان کا نظارہ ہے. گلگت بلتستان کا تو نظارہ پتا نہیں, پر یہ غوری کا نظارہ تو بالکل ہے. لیکن یہ کچھ اچھا بنا ہو تو بالکل لائک کیجیے گا, میں آپ کو ایک سوال کرتا ہوں, اتنے سارے بادام کھائیں گے تو کیا ہوگا, بتاؤ نا کیا ہوگا, بادام ختم ہو جائے گا. تو ایک بات بتاؤ, ادھر سے ٹرک والا آ رہا ہے اور ادھر سے ٹرک والا آ رہا ہے, تو ہم بیچ میں سے کیسے گزریں گے؟ ارے آرام سے چل کو گزر جائیں گے نا, ٹرک تھوڑی آ رہا ہے, ٹرک والا آ رہا ہے. اچھا اگر یہ ویڈیو اچھا لگا تو بالکل لائک کیجیے گا. بائے بائے, خدا.